السلام علیکم ویورز، محمد کیسر سلیم اسلام اسٹیٹ اینڈ بلڈر کے پلیٹ فارم سے آپ لوگوں سے مخاطب ہوں۔ آج ہم موجود ہیں پریسن 32 میں، پریسن 32 کا اسٹریٹ ویو اور کمپلیٹ ڈیٹیل آپ لوگوں سے شیئر کریں گے۔ فرسٹ آف آل شیئر کرتے چلیں، پریسن 32 جو ہے 256 کے یارڈ کا پریسنٹ ہے، اور اگر ہم اس کی مین گیٹ سے ڈسٹنس کی بات کریں تو اس کا مین گیٹ سے ڈسٹنس جو ہے تقریباً 12 سے 15 کلومیٹر ہے، اور اس پریسنٹ کی لانچنگ پرائس کی بات کریں تو 28,50,000 اس کی لانچنگ پرائس تھی، اور اس وقت موجودہ پرائس جو چل رہی ہے اس کی 256 کے یارڈ کی پلاٹ کی، یہاں پر 37 لاکھ سے اسٹارٹ ہو کر اور 48 لاکھ کے درمیان اس کی پرائس چل رہی ہے۔ پریسن 32 کے ٹو پارٹس ہیں، ایک حصہ وہ ہے جو پریسن 31 کے پلاٹس کو فیسنگ کر رہے ہیں، اور دوسرا حصہ وہ ہے جو اسپورٹ سٹی ویلاز کو فیس کر رہا ہے۔ پریسن 32 کا ہائٹڈ ایریا جو اسپورٹ سٹی ویلاز کے سامنے ہے، ان کی پرائس اس وقت چل رہی ہے 43 لاکھ سے اسٹارٹ ہو کر 48 لاکھ تک، جبکہ پریسن 31 کی فیسنگ کے جو پلاٹ ہیں پریسن 32 کے، ان کی پرائس جو اس وقت چل رہی ہے وہ 37 لاکھ سے اسٹارٹ ہو کر 41 لاکھ تک چل رہی ہے۔ اس کے علاوہ ہم بات کریں پوزیشن کی، تو بحریہ نے پریسن 32 کو پوزیشن جو ہے وہ دے دیا ہوا ہے، یہاں پر آپ پلاٹ پرچیز کر کے کنسٹرکشن کر سکتے ہیں۔ اور اس کی سراؤنڈنگ کی بات کریں تو اس کی سراؤنڈنگ میں پریسن 31 آتا ہے، پریسن 31 بھی الائیو ہے، یہاں پر پریسن 31 کے ویلاز ہیں اور پرائیویٹ کنسٹرکشن کے لیے یہاں پر پلاٹ ہے، جن میں 2 یا 3 پلاٹ پر کنسٹرکشن ہو رہی ہے، مطلب 31 جو ہے اس وقت الائیو ہو چکا ہے۔ اور دوسری بات کریں اس کے سراؤنڈنگ میں پریسن 35 کے اسپورٹ سٹی ویلاز ہیں، وہ بھی الائیو ہیں، وہاں پر تقریباً 80 سے 100 فیملیز جو ہیں وہ موو کر چکی ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو یہاں پر ہے رفیع کرکٹ اسٹیڈیم ہے، اس کی سراؤنڈنگ میں رفیع کرکٹ اسٹیڈیم سے یہ جو ملحقہ پریسنٹ ہے، ان کی پرائس جو ہے وہ ریلیٹ کرتی ہے، ان کی ویلیو ریلیٹ کرتی ہے۔ رفیع کرکٹ اسٹیڈیم اب تقریباً 60% جو ہے وہ ریڈی ہو چکا ہے، امید ہے جب یہ 100% ریڈی ہوگا تو ان کی پرائسز جو ہیں وہ بہت زیادہ بوسٹ کر چکی ہوں گی، چونکہ بحریہ کے اندر جو پرائسز جو ہیں وہ ریلیٹ کر رہی ہوتی ہیں اس سے ایڈجسٹنٹ پروجیکٹس سے۔ ڈیفینیٹلی بات ہے کہ جب یہاں پر آبادی جو ہے موو کرے گی تو 32 33 اور 34 جو پریسنٹ ہیں ان کی پرائسز بھی جو ہیں وہ انکریز ہوں گی۔ پریسن 32 کے حوالے سے کسی قسم کی کیوری ہو، یا آپ پلاٹ بک کروانا چاہیں، یا آپ سیل کرنا چاہیں، تو آپ سلام اسٹریٹ کے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ۔